We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Jinjua and Associates Limited. Cool Max. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाज़िर एक और वीडियो के साथ। और आज की वीडियो में बात करूंगी हैरी और मेगन का वो इंटरव्यू जिसने रॉयल फैमिली को एक मरतबा फिर बहुत बड़ा शॉक दिया है। अगर मैं गलत नहीं कही तो तकरीबन आज से कोई 30-35 साल पहले ऐसा ही वाक़या हुआ था। 70s के बाद की बात मैं आपको बता रही हूँ, जब डायना के हवाले से कुछ सीक्रेट टेप्स जो थी वो लीक हुई थी। और ये सीक्रेट टेप्स में ये भी बताया गया था कि डायना जो है रॉयल फैमिली के बारे में उसकी क्या एक्सप्रेशंस हैं या वो क्या समझती हैं, उनके क्या ख़यालात हैं और किस तरह वो अपनी ज़िंदगी वहाँ गुजार रही है। वो सीक्रेट टेप्स जब लीक हुई थी तो उसके बाद एक बहुत बड़ा कोराम मच गया था बरतानिया में, ख़ास तौर पर जो रॉयल फैमिली है उसके अंदर इस हवाले से बहुत चहमगोइयाँ हुई, बहुत बातें हुई, डायना को कंट्रोल करने की भी कोशिश की गई। उसके बाद इस बात को भी इसका पता लगाने की कोशिश की गई कि ये क्या डायना ने ये टेप्स खुद लीक की या वाकई डायना के साथ किसी ने कोई एक गेम प्लान किया है। फिर उसके बाद एक और इंटरव्यू डायना ने दिया था मार्टिन बशीर को, जो कि बहुत ही फेमस जर्नलिस्ट हैं, और उस इंटरव्यू में भी उन्होंने बहुत शॉकिंग रेवलेशंस की थी अबाउट रॉयल फैमिली। और रॉयल फैमिली में के एक वर्ड उन्होंने इस्तेमाल किया था एडमिनिस्ट्रेशन, कि एडमिनिस्ट्रेशन का क्या किरदार है रॉयल फैमिली में और किस तरीके से उनकी ज़िंदगी को ख़राब किया गया है और किस तरीके से वो तन्हाई का शिकार हैं। अपने बुलिमिया के बारे में उन्होंने बात की और मेंटल हेल्थ इश्यूज़ के बारे में बात की। और उन्होंने अपने इंटरव्यू में ये भी बताया था कि किस तरह से उन्होंने खुदकुशी करने की भी कोशिश की जिसमें वो नाकाम रहीं और क्वीन को भी उसका पता चला, लेकिन उनकी ज़िंदगी में उससे कोई बेहतरी नहीं आई और किसी ने उनकी तरफ तवज्जो नहीं दी। और मैंने एक वीडियो पहले भी की थी प्रिंस हैरी और मेगन मार्कल का एक इंटरव्यू ओपरा विनफ्री के साथ जो रिकॉर्ड हो गया था कुछ हफ्ते पहले। कल यानी कि 7 मार्च को वो ब्रॉडकास्ट हुआ, अमेरिकन टेलीविज़न ने उसको दिखाया और 2 घंटे का ये इंटरव्यू था। और उसमें मेगन ने ऐसे रेवलेशंस किए, ऐसे इंकशाफात किए कि जिससे एक मरतबा फिर रॉयल फैमिली के अंदर वही भौंचाल आ गया है जो कि कई साल पहले डायना के इंटरव्यू के बाद और उनकी सीक्रेट टेप्स की रिवील होने के बाद आया था। अब ऐसी कौन सी रेवलेशंस हैं जो मेगन ने की हैं आज के इस इंटरव्यू में आपको बताऊंगी। अच्छा, लोग ये भी सोच रहे होंगे कि मैं क्यों डायना या मेगन और हैरी के बारे में बात करती हूँ। मेरे ख्याल में मेरी तरह के और बहुत से लोग होंगे कि डायना की लाइफ, डायना की जो कुछ भी उनकी एक लाइफ स्टोरी है, जो उस पर जितनी फिल्में बनी, डॉक्यूमेंट्री बनी, जिस तरीके से आज भी वो अखबारों की नज़र रहती हैं, उनकी पर्सनालिटी का एक बहुत बड़ा असर है बहुत से लोगों पर। यूके में बात ख़ास तौर पर है, इंटरनेशनल आइकॉन है डायना, तो शायद आई एम वन ऑफ देम कि मैं डायना को बहुत हमेशा से प्रेज़ किया है और उनको अभी भी प्रेज़ करती हूँ बहुत से उनके चैरिटी वर्क के हवाले से। और इसी वजह से ये जो मेगन का इंटरव्यू हुआ है और प्रिंस हैरी का, उस पर मैं सोच रही थी कि जब ये पूरा इंटरव्यू देखूंगी तो फिर मैं इस हवाले से इंटरव्यू करूंगी। लेकिन मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी, प्रोग्राम करूंगी तो, लेकिन मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि मेगन और हैरी इतने बोल्ड होंगे और इतनी बोल्डली वो रॉयल फैमिली के बारे में बात करेंगे। कुछ सवाल अगर आप लोगों ने वो इंटरव्यू नहीं देखा तो मैं चाहूँगी कि आपको बताऊं कि मेगन ने बात क्या की। उनसे मुख्तलिफ सवालात किए गए। एक तो सवाल ये किया गया कि रॉयल फैमिली में शादी के बाद मेगन का जो एक्सपीरियंस था वो क्या था। तो उसके बारे में उन्होंने कहा कि शुरू में उनको पता नहीं था क्योंकि वो ख़ुद रॉयल फैमिली से बिलोंग नहीं करती थी, इसलिए उन्हें नहीं पता था कि रॉयल फैमिली में जाना दैट वाज लाइक अ फेरी टेल। लेकिन जब इसका हिस्सा बनी तो दिन ब दिन उनको पता लगा कि इसमें कितने प्रॉब्लम्स हैं, कितने इशूज़ हैं और बहुत सी ऐसी बातें जिसके हवाले से आप अपने जज्बात का इजहार नहीं कर सकते, बहुत सी बातों में आपको हेल्प नहीं मिल सकती। लेकिन उनको ये महसूस हुआ कि एक स्याह फार्म होने की वजह से, यानी कि उनकी एथनिसिटी जो थी वो ब्लैक थी, उसकी वजह से, और फिर वो शी वॉज अ डिवोर्सी, तो पहले से ही उनकी रॉयल्टी के फ्यूचर के हवाले से, उनके बच्चों के फ्यूचर के हवाले से बहुत सी बातें की गई, जिसमें ये फैसला किया गया कि उनके बच्चे को, यानी कि उनके बेटे आर्ची को रॉयल टाइटल नहीं दिया जाएगा और उनको सिक्योरिटी भी नहीं दी जाएगी। और मेगन ये समझती हैं बिकॉज शी इज़ ब्लैक और उनके इस एथनिसिटी की वजह से ऐसा हुआ है। लेकिन जब मेगन की शादी हो रही थी तो बहुत लोगों ने ये बात की थी कि एक रॉयल फैमिली में अपने एक बहुत बड़ा रूल ब्रेक किया है, तब्दीली आई है रॉयल फैमिली में। लेकिन मेगन की इस इंटरव्यू के बाद लगता है कि कुछ नहीं बदला। एक और शॉकिंग बात उन्होंने जो बताई लोगों को कि उनके बेटे के अभी उसकी बर्थ से पहले ही एक रॉयल फैमिली के एक मेंबर ने ये कहा कि वो कितना
سانولا ہو سکتا ہے ان کا بچہ, کتنا بلیک ہو سکتا ہے, جس پر جب نام پوچھا گیا اس ممبر کا, اوپرا نے جب نام پوچھا تو انہوں نے انکار کیا, اور ہیری نے بھی کہا کہ وہ بہت شاک ہوئے جب انہوں نے یہ سوال کیا, لیکن انہوں نے کامنٹ نہیں کیا اس نام پر. اچھا, ایک سوال ہے اور ایک ایسی کنٹروورسی تھی جو بہت خبروں میں رہی, اور وہ یہ تھی کہ جب میگن اور ہیری کی شادی ہو رہی تھی تو جو کیٹ مڈلٹن ہے, یعنی کہ جو ولیم کی وائف ہیں, ہیری کے جو بڑا بھائی ہے ولیم, اس کی جو بیوی ہیں, ان کے حوالے سے کہا گیا کہ میگن نے اتنی بدتمیزی کی اپنی شادی والے دن کہ کیونکہ کیٹ کی جو بیٹی تھی شارلٹ, پرنسس شارلٹ, وہ برائڈز میڈ تھی, اور ان کے برائڈز میڈ کے ڈریس کی فٹ کے حوالے سے, یعنی کہ فٹنگ کے حوالے سے میگن نے اتنا تنگ کیا کہ کیٹ مڈلٹن جو تھی وہ رو پڑی. اور جب یہ سوال میگن سے کیا گیا اس انٹرویو میں تو انہوں نے کہا کہ اس کے برعکس ہوا تھا. کیٹ مڈلٹن نے ان کو اس حد تک زج کیا تھا کہ وہ رو پڑی تھی اور ایموشنل ہو گئی تھیں. بہرحال ایک اور سوال جو ان سے پوچھا گیا, اور یہ بہت کنٹروورسیز آپ اکثر دیکھتے ہیں خبروں میں بھی, آپ کو انٹرنیٹ پہ بھی نظر آتی ہیں, کہ کیٹ اور میگن کے بیچ کے تعلقات اچھے کبھی نہیں رہے, دونوں کے درمیان بات چیت نہیں تھی, جس سے انہوں نے ریفیوز کیا. انہوں نے کہ ایسا کچھ نہیں ہے, اور ہمیشہ جو نیوز پیپرز ہیں وہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں ولن کون ہے اور ہیرو کون ہے, لیکن ایسا نہیں تھا. اور کیٹ نے ان کے ساتھ اس قسم کی کسی بھی طرح کی اس قسم کا ایٹیٹیوڈ نہیں تھا جس سے ان سے کبھی کوئی گلا شکوہ ہو. ایک اور سوال جس پر ہیری اور میگن کا یہ جو انٹرویو ہے اس نے شاک کیا رائل فیملی کو, جس میں میگن نے یہ کنفیس کیا کہ انہوں نے کئی بار سوچا کہ اس کی وجہ سے, اس کی بلیک ایتھنیسٹی کی وجہ سے ہیری کو کتنا نقصان پہنچا ہے, اور اس نے جو شادی کر لی ہے پرنس ہیری کے ساتھ اس سے اس کی لائف خراب ہو گئی. اس نے خودکشی کرنے کی کوشش کی اور سوسائڈ کرنے کا سوچا تھا کہ میں مر جاؤں اور میرے بعد ہیری اور پوری رائل فیملی کو جو میری وجہ سے پرابلمس ہو رہی ہیں وہ نہ ہو. دیٹ از دا بگیسٹ شاکنگ ریویلیشن شی ہیز ایور میڈ. اب اس کا جواب کیا آئے گا رائل فیملی سے؟ اب تک تو انہوں نے کسی طرح سے کامنٹ نہیں کیا, بٹ یہ ایک بہت بڑا بلو ہے رائل فیملی کے لیے. اور اب لوگ یہ سوال پوچھیں گے کہ ایڈمنسٹریشن کون ہے اور کیا ہے, یہ کون سی ایڈمنسٹریشن ہے جو رائل فیملی میں ایک بڑا پارٹ پلے کرتی ہے. اگرچہ کہ میگن نے یہ کہا کہ کوئین نے ہمیشہ ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا, جو پرنس چارلز تھے ہیں ان کا بھی ایک اچھا رویہ تھا, تو پھر یہ ایڈمنسٹریشن کون ہے, یہ ایڈمنسٹریشن کیا ہے جس نے ڈیانا کی لائف کو بھی تباہ کیا اور پھر اس حد تک میگن اور ہیری کو نقصان پہنچایا کہ وہ اپنے رائل ٹائٹلز چھوڑنے پر آمادہ بھی ہوئے. ہیری نے یہ کہا کہ وہ اپنی ماں کے بارے میں سوچتے ہیں کہ میری ماں کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا تھا جو میری بیوی کے ساتھ ہو رہا تھا, اس پر کیا گزری ہوگی, اس وقت اس کی ہیلپ کرنے والا کوئی نہیں تھا, لیکن میں نے یہ سٹیپ اٹھایا اپنی وائف اور اپنی فیملی کو بچانے کے لیے. اور دو ایک ایسے سوال تھے جو میں ضرور شیئر کرنا چاہوں گی اس ویڈیو میں جو ان سے پوچھے گئے. ایک تو ان کے والد کے ساتھ, جن کے پرنس چارلز کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے اس پہ سوال کیا گیا, جس پہ ہیری نے یہ کہا کہ ایک ان کا اگرچہ کہ وہ بہت اپنے والد کے ساتھ کا جو رویہ تھا ان کے ساتھ اس پر وہ بہت خفا ہیں, بہت ناراض ہیں, لیکن وہ میرے فادر ہیں اور میں کوشش کروں گا کہ یہ ریلیشن شپ ہیل ہو سکے. یعنی کہ بٹوین دا لائنز انہوں نے یہ بات بتا دی کہ پرنس چارلز کے ساتھ ان کے جو تعلقات ہیں وہ اتنے اچھے نہیں ہیں. اور دوسرا سوال تھا ولیم کے حوالے سے. یہ بھی بہت خبریں گردش کر رہی تھی کافی عرصے سے کہ ولیم اور ہیری آپس میں بات چیت نہیں کرے, اور خاص طور پر ولیم بہت غصے میں ہیری نے جو رائل ٹائٹلز چھوڑے ہیں. تو اس پر ہیری کا جواب یہ تھا کہ آنسر از جسٹ اسپیس, کہ ولیم اور ان کے بیچ میں ایک اسپیس ہے, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ جو فاصلہ ہے وہ بھی کم ہو جائے گا. اور یہ ایک ہیڈ لائنز تھیں. آپ نے آج بلکہ میرے خیال میں ریسٹ آف دا ویک آپ کو صرف میگن اور ہیری کے انٹرویو کے بارے میں آپ کو خبریں سننے کو ملیں گی, اور یہ اب خبروں کی زینت رہے گا. میڈیا جیسے ڈیانا کے حوالے سے ایک سمیئر کیمپین چلائی تھی جو ڈیانا نے اپنے انٹرویو میں بھی کہا تھا, کئی انٹرویوز میں کہا تھا. میگن کو بھی ایسا لگا کہ میڈیا اس کے خلاف تھا, اور جیسے ہی میگن اور ہیری کہ انٹرویو کی خبریں گردش کی کہ جب پتہ چلا کہ انہوں نے ایک انٹرویو دیا اوپرا ونفری کو, تو میں نے خود دیکھا کہ مختلف اخباروں میں میگن کی کچھ پکچرز دیکھی میں نے جس میں انہوں نے ڈائمنڈ ایئرنگز پہنے ہیں, اور اس کے نیچے ہیڈ لائن یہ تھی کہ میگن کو یہ تحفہ سعودی عرب کا جو مرڈر پرنس ہے اس نے یہ تحفہ دیا. یعنی کہ سمیئرنگ جو ہے وہ چلتی رہتی ہے, اور رائل فیملی کے کچھ لوگ جو ہیں وہ اکثر ان کی جرنلسٹ کی زد میں آ جاتے ہیں. اور ایز پر میگن اینڈ ہیری انٹرویو اس وقت وہ ان کے ساتھ وہی سلوک کیا جا رہا ہے جو ڈیانا کے ساتھ کیا گیا تھا, بٹ انہوں نے اس کے خلاف سٹینڈ لیا ہے. انہوں نے ایک بہت بڑا فیصلہ کیا, سٹیپ ڈاؤن کیا رائلٹی سے, اور اپنی ایک انڈیپینڈنٹ اور آزاد لائف گزارنے
کا فیصلہ کیا. سو یہ کچھ امپورٹنٹ بلٹ پوائنٹس تھے. اگرچہ کہ انٹرویو 2 گھنٹے کا تھا, لیکن میں نے کہا کہ میں آپ کو ایسے پوائنٹس بتاؤں گی آج کے انٹرویو میں جس نے رائل فیملی کو بہت بڑا دھچکا دے دیا ہے, اور اب دیکھتے ہیں کہ اس کا جو فیوچر میں ایک جواب رائل فیملی دے گی نہیں. ماضی میں تو ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اس خبروں کے حوالے سے ہمیشہ خاموش, انہوں نے کبھی اس پر ڈسکشن نہیں کی. بٹ ایک پرنس یعنی کہ فیوچر کنگ کا بھائی ہے, اور پرنس چارلز وڈ بی کنگ ہیں, وہ بھی ان کا بیٹا ہے, اور اس کا ایک اتنا دھماکہ خیز انٹرویو اپنے ہی رائل فیملی کے حوالے سے آیا ہے. یہ ایک بہت بڑی نیوز ہے, سب سے بڑی نیوز ہے, سب سے بڑی خبر ہے, اس 2021 کی سب سے بڑی نیوز ہے. ہمارے لیے تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے اس کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا, اور کامنٹ سیکشن میں اپنا کامنٹ بھی ضرور دیں. اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں. یہ تھی آج کی ویڈیو. پھر ملیں گے. اللہ حافظ.